सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम ना दें। पाकिस्तान के हालात पे करेंगे बातचीत, चलेंगे साउथ अफ्रीका, मैडम हमारे साथ होंगी। उनसे पूछेंगे कि पाकिस्तान में जो हालात, आज मैंने कहा मैं सवालात करूँगा, मुख्तसर जवाबात दीजिए। जी, मैडम ये बताइए, आजकल आप भी ज़ाहिर है काफ़ी इस पर नज़र रखती हैं कि कई जगह पे फ़ौज की गाड़ियों पे हमले हो रहे हैं और अवाम जो है वो बड़ी तपी हुई है कई इलाकों में। तो क्या इसके हालात आने वाले दिनों में आप देख रहे हैं कि और मज़ीद ख़राब होंगे? देखें, जब हम अपना जो हमारे ज़िम्मे काम होता है ना, जब वो हम हट के किसी और तरफ लग जाते हैं ना, तो फिर इस तरह के हालात पैदा होते हैं। अवाम के दिलों में नफ़रत तो इदारों ने खुद पैदा की है अपने करतूतों की वजह से। जो उन पे ज़िम्मेदारियाँ थी वो उन्होंने पूरी नहीं की, बल्कि दूसरी तरफ लग गए। तो उनकी अपनी जो मेन उनका जो होना चाहिए, जिस पे इनका ध्यान होना चाहिए, उससे तो ध्यान नहीं है उस चीज़ के ऊपर। तो फिर यही हालात होने। अभी लकी मरवत में धरना दिया हुआ था, बातचीत हुई है, खत्म हो गया है। वो कह रहे थे सिक्योरिटी फोर्सेस को आप यहाँ से निकाल दें तो यहाँ पे हम अमन व अमान ले आएंगे। देखिए, अवाम कह रही है। तो इसका मतलब यही है कि आपको जो आपका फोकस होना चाहिए आप उस पे फोकस रखें, आप दूसरी बातों की तरफ ध्यान मत दें, तो फिर हालात बेहतर हो सकते हैं, अदारों की साख भी बहाली से हो जाएगी। अच्छा जी, पार्लियामेंट भी महफूज नहीं है, पुलिस वाले वहां से भी लोगों को उठा के ले जाते हैं। कल जो स्पीकर है वो भी कहता है मैं सोच रहा हूँ इस कुर्सी पे बैठूं ना बैठूं। तो ये कहाँ पे लोग महफूज हो सकते हैं अगर पार्लियामेंट में भी महफूज नहीं तो? देखें, एक शख्स है वो कहता है कि मैं ताकतवर हूँ। अब वो 80-90 की दहाई तो है ही नहीं, ना वो हालात है ना वाकयात है। अब तो वक्त बदल गया है। हमें अपने आप को वक्त के साथ साथ बदलना चाहिए। अगर हम वक्त को नहीं बदलेंगे और हम वही पत्थरों के दौर में रहना चाहेंगे तो ये मुमकिन नहीं है। तो ताकत जो है ना, वो एक शख्स कह रहा है कि सिर्फ मेरे पास है, मेरा हुक्म मानो। तो वही मैंने आपको कहा, वक्त और हालात बदल गए, लोगों को शऊर आ गया, लोग आज़ादी मांगते हैं, लोग बात करने का हक मांगते हैं। आप उनसे बात करने का हक, शख्सी आजादी आप उनसे नहीं छीन सकते, क्योंकि अभी 2024 है। सोशल मीडिया ने लोगों को इतनी अवेयरनेस दे दी है कि आप अगर कहें कि आप मार्शल लॉ लगा लेंगे, इमरजेंसी लगा लेंगे, गवर्नर राज लगा लेंगे, ये मुमकिन ही नहीं है। अब अवाम इस चीज को एक्सेप्ट ही नहीं करेगी। तो जहां पे आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होगी और ताकत के जोर के ऊपर आप मुल्क चलाना चाहेंगे कि मैं अन्नी पा देंगे जी, मैं जो होएगा मैं करांगा, इस तरह चल ही नहीं सकता सिस्टम कि आप पार्लियामेंट में घुस जाएं, आप लोगों के घरों में घुस जाएं, आप अदालतों के ऊपर हमलावर हो जाएं अगर अदालतें आपके हक में फैसले नहीं दे रही। इस तरह नहीं होता। जब इस तरह होता है तो पाकिस्तान की हालत देख लें, जो पाकिस्तान की हालत है वही सारा कुछ जो है वो होगा मुल्क में, चाहे पाकिस्तान में नहीं। फजल रहमान ने कहा जी हमें मजबूर किया गया कि ये जी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए मंजूरी देनी पड़ेगी। तो फजल रहमान साहब कोई बच्चे तो नहीं है, उनको नहीं पता कि 7 लाख फौज है। जी, एक्सटेंशन का दौरा चल रहा है, हर कोई एक्सटेंशन के पीछे पड़ा हुआ है। अगर चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन दी जाती है एक जुडिशल पैकेज की सूरत में, और अगर आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी जाती है, तो फिर जो 5 साल की गवर्नमेंट बन के आती है उसको भी आगे 5 साल की एक्सटेंशन दें। पाकिस्तान में किसी भी इदारे में एक्सटेंशन होनी नहीं चाहिए। देखें, आप आए हैं एक मुद्दत के लिए, चीफ जस्टिस है 1 साल के लिए, 1 साल का टेन्योर है, उसका पूरा करे, जाए घर, किसी और को मौका दे। हो सकता है आने वाला उससे ज्यादा काबिल हो, जरूरी नहीं होता कि आप सीनियर हैं तो दुनिया का आप अकले कुल है, इस तरह नहीं होता। हो सकता है आने वाले के पास ज्यादा तजर्बा हो, ज्यादा नॉलेज हो, ज्यादा इल्म हो और वो ज्यादा बेहतर फैसले कर सके। और भाई उसने भी तो सारी जिंदगी गुजारी है ना अदालतों में भी, उसको भी चीफ जस्टिस बनने का मौका दो। ये क्या कि आप आगे हैं तो आपने कुर्सी से जाना ही नहीं है, कहाँ पे लिखा हुआ, ये गलत है बात। और जो हमारे आर्मी चीफ है उसकी भी 1 मिनट में उसकी भी जो एक्सटेंशन है उसके भी बिल्कुल खिलाफ हूँ। देखे, KPK में जितना जोर पकड़ा है ना PTI ने,
مولانا فضل الرحمان نے دیکھ لیا کہ عوام کی طاقت جب ساتھ ہو تو ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں، یا عوام کی طاقت کے اوپر ہم آئیں تو کیا کر سکتے ہیں، اور کتنی مقبولیت حاصل ہوتی ہے. تو اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی ایکسٹینشن کے معاملے میں یا جوڈیشل پیکج کے معاملے میں جو بھی سینٹ میں ووٹنگ ہوگی میں اس کا ساتھ نہیں دوں گا. انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا. یہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، اس پہ پریشر بھی ڈال رہے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ایکسٹینشن کے معاملے میں کسی بھی طور پر حکومت کو ووٹ نہیں دوں گا، کیونکہ انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ جو بھی حالات ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی سیاسی ساکھ تھوڑی سی بچا لیں. اچھا میڈم یہ بتائیے، اب اگر ڈیوٹی حاضر ڈیوٹی نہیں ہوں گے تو پروٹوکال نہیں ملے گی. پھر آپ کو پتا ہے جو چیف جسٹس ریٹائر ہو جاتے ایئرپورٹ پہ بیچارے خود ہی اپنا بیگ اٹھا کے جاتے، تو ان کو تو عادت پڑی ہوئی نا کہ آخر تک کوئی نہ کوئی ہمارے آگے پیچھے لوگ بھاگے دوڑے، تو یہ کس طرح اتنی جلدی چینج کر سکتے ہیں؟ یہ دیکھیں جی، اسی لیے تو یہ کرسیوں کے اوپر چپٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ پروٹوکول انجوائے کرتے ہیں، آسائشیں انجوائے کرتے ہیں. انی ڈالی ہوتی ہے انہوں نے خزانے کے اوپر، دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں پنجوں انگلیاں کے ہوئی تو سر کڑائی، جو وہ حال ہوتا ہے ان کا. تو یہ اسی لیے یہ حکومت میں جب آ جاتے ہیں تو وہاں سے نکلنا نہیں چاہتے، چاہے وہ ادارے بھی ہوں، اداروں میں آ جاتے وہاں سے نہیں نکلنا چاہتے. تو یہ عوام کی خاطر تھوڑی آتے ہیں، یہ تو اپنی اور اپنی فیملی کی خاطر آتے ہیں. تو ان کو فائدہ ہوتا ہے جب تک کرسی میں بیٹھے رہتے ہیں. جب کرسی نہیں ہوتی، اقتدار نہیں ہوتا ان کے پاس، طاقت نہیں ہوتی ان کے پاس، تو پھر ان کو کوئی منہ نہیں لگاتا. تو اس لیے وہ شخصی آزادی جو ہے وہ سلب کر کے تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم ہی اقتدار پہ بیٹھے رہیں، ہم ہی سارے جو مراعات ہیں ان سے ہم اور ہماری فیملی جو ہے وہ ہوتی رہے محظوظ. اور تو اس لیے وہ یہ سارا جو ہے نا گند جو ہے وہ اپنے سر کے اوپر اٹھاتے ہیں. یہ جو ظلم و زیادتی کا دور ہے، یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے، اور یہ بدترین دور ہوگا قاضی فائز عیسیٰ کا اور عاصم منیر کا. یہ برے الفاظ میں تاریخ میں لکھا جائے گا، کچھ سنہری الفاظ میں نہیں لکھا جائے گا. ان کو سوچنا چاہیے جو کر رہے ہیں یہ بالکل غلط کر رہے ہیں. اچھا ایک بڑا اہم سوال ہے، کل کوئٹہ میں ایک واقعہ پیش آیا. جس ملک میں قوانین موجود ہوں، آئین موجود ہو، وہ پولیس والے نے گولی مار دی. کوئی بھی جرم کسی نے کیا، وہ پولیس والے کے پاس یہ اختیارات ہے کسی دنیا کے ملک میں کہ وہ خود ہی عدالت لگا لے اور خود ہی فیصلہ سنا کے خود ہی، چاہے کسی نے کچھ بھی کیا ہو؟ دیکھیں وہی بات جو میں نے آپ سے پہلے کی تھی کہ آئین اور قانون کی جو بالادستی ہے نا، وہی آپ کو ترقی کی طرف لے کے جا سکتی ہے. اسی سے ہی آپ عزت بھی اسی سے ہی پا سکتے ہیں. جی جب آپ آئین اور قانون کو آپ مد نظر رکھیں گے، اس کے مطابق آپ چلیں گے، چاہے وہ آپ کی اپنی ذاتی زندگی ہو یا آپ کا کوئی ادارہ ہو یا آپ کا کوئی ملک ہو. تو جہاں پہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے، تو آپ پولیس والوں سے کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ وہ کسی کو بھی مار دے، کچھ بھی کر دے. اب نتاشا کو دیکھ لیں، 5.5 کروڑ روپیہ وہ دے کے وہ چلی گئی، اس کی بیل ہو گئی اور وہ ملک سے بھی چلی گئی. تو آپ یہاں پہ رہ کے کیا قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں؟ اگر یہ انگلینڈ میں ہوتی تو کبھی بھی نہ جاتی نا گھر. وہاں جی بالکل، وہاں پہ ایک جنرل جو تھا انگلینڈ میں، اس نے کچھ الٹا سیدھا کیا تو اس کو فائر بھی کیا، اس کا کورٹ مارشل بھی وہ کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ وہاں پہ اگر کوئی ایسا ہو جاتا ہے واقعہ تو قانون پورا انصاف کرتا ہے مظلوم کے ساتھ. ٹھیک ہے. تو پاکستان میں آپ یہ چیزیں تصور نہیں کر سکتے. پاکستان میں جتنا بڑا کوئی عہدے دار ہے یا جتنا پیسے دار ہے، مالدار ہے، وہ کچھ بھی خرید سکتا ہے. اچھا ٹائم کم ہے، عمران خان کی زندگی کے بارے میں سوچا جا رہا ہے کہ اس کو کوئی نقصان پہنچایا جائے. اینڈ میں چند لفظ میں بتائیے کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ جس کے ساتھ اللہ ہو نا، کہتے ہیں جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. اس کے ساتھ لوگوں کی دعائیں میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا کہ کوئی روزہ رسول پہ جا کے اور اللہ کے گھر میں حرم شریف میں جا کے عمران خان کے لیے دعائیں کرے، کسی سیاسی لیڈر کے لیے دعائیں کرے. میں نے اپنی زندگی میں آج تک نہیں دیکھا. انشاءاللہ تعالی اللہ میرے رب نے چاہا تو اسے کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم لوگ اپنی نمازوں میں اس کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم تہجدوں میں اس کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ اس کو زندگی دے اور کامیاب کرے اور سرخرو کرے اور اسے جلد رہا کرے. بہت شکریہ. ناظرین، کسی کو بھی قوانین ہاتھ میں لینے کا اختیار نہیں ہوتا. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.